وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثبود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. سورة الفجر سور مکیہ میں سے ہے جو ہجرت سے قبل نازل ہوئی ہمارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس سورت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے پانچ چیزوں کی قسم کھائی ہے اور علی سبیل الاجمال احوال امم سابقہ کا بھی بیان فرمایا ہے، ایسے کہ میں نے الحمدللہ پہلے بھی متعدد بار عرض کیا ہے کہ اللہ کا قرآن جو ہے وہ کتاب ہدایت ہے، کتاب موعظت ہے. اللہ کے قرآن کو پڑھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد اس سے عبرت پکڑنی چاہیے، صرف یہ نہیں کہ قرآن سنا اور ایک کان سے گزرا اور دوسرے سے نکل گیا. اور قرآن مجید میں جہاں جہاں ہمیں یہ بھی حکم ہے کہ ہم اس کے الفاظ کو بھی صحیح معنوں میں ادا کریں، اس کے حروف کے مخارج کا بھی ہم پورا پورا حق ادا کریں، اور جہاں علماء کرام نے اس کے اندر علمی مباحث سے بھی کام لیا ہے کہ جہاں قواعد کا تعلق ہے، جہاں نحو اور صرف کا تعلق ہے، جہاں اس کے اندر فصاحت، بلاغت، بداعت، ایجاز اور اعجاز کا رنگ ہے، اس کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے جن علماء کو توفیق بخشی ہے انہوں نے اپنے اپنی تفاسیر میں اپنے اپنے فن کے مطابق کافی محنتوں سے کام لیا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی محنتیں منظور فرمائے. اسی طرح بعض مفسرین کرام نے قرآن کی تفسیر میں زور دیا احکام پر، یعنی جو قرآن پاک سے مسائل اور احکام نکلے ہیں اس کو انہوں نے اپنی تفاسیر میں زیادہ اجاگر فرمایا. اسی طرح بعض علماء کرام نے اپنی تفاسیر کو مرتب کیا ہے احادیث مبارکہ کی روشنی میں، لیکن ان تمام تفاسیر کی خدمات اپنی جگہ ہیں. اللہ پاک ان کی ہر محنت، ہر خدمت کو منظور و مقبول فرما کر درجات عالیہ سے انہیں نوازیں. یا جن لوگوں نے تراجم کیے ہیں، کسی نے اردو میں ترجمہ کیا، کسی نے سندھی میں ترجمہ کیا، کسی نے پشتو میں ترجمہ کیا، کسی نے بنگلہ میں ترجمہ کیا، کسی نے انگلش انگریزی زبان میں ترجمہ کیا، کسی نے فرنچ میں ترجمہ کیا، ان کی بھی ایک خدمات ہیں کہ ہر قوم تک اللہ کے قرآن کا پیغام پہنچے. لیکن اصل مقصود جو ہے اللہ کے قرآن سے وہ ہے عبر، کہ ہم قرآن پاک سے پڑھنے کے بعد عبرتیں حاصل کریں. سب سے پہلے عقیدے کی اصلاح کریں، توحید، مسئلہ نبوت اور مسئلہ قیامت. اس کے بعد جو اللہ نے ہمیں اوامر دیے ہیں، جو احکام عطا فرمائے ہیں، ان کی ہم تعمیل کریں، اور جو نواہی ہیں اور جن سے میرے اللہ نے ہمیں قرآن میں منع فرمایا ہے ان چیزوں سے ہم رک جائیں. اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے قرآن پاک میں سابقہ امتوں کے واقعات بیان کیے،
مختلف صورتوں میں، مختلف قرآن پاک کی آیتوں میں، کہیں اجمالاً اور کہیں تفصیلاً. مثلاً قوم عاد کا ذکر آیا، قوم ثمود کا ذکر آیا، قوم لوط کا ذکر آیا، قوم فرعون کا ذکر آیا، بنو اسرائیل کا ذکر آیا، اسی طرح اصحاب الاحقاف کا ذکر آیا، خود فرعون، شداد، نمرود، قارون کا ذکر آیا، مشرقی مکہ کا ذکر آیا، اور پھر ان پر جو اللہ نے اپنے اپنے وقت میں عذاب نازل فرمایا ان عذابوں کا ذکر آیا. تو اب ان کے پڑھنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ جب ہم ان واقعات کو پڑھیں تو ہم غور کریں کہ ان قوموں پر عذاب کیوں آئے، کون سی وجوہات تھیں، کون سے اسباب تھے، کیا حالات تھے جن کی وجہ سے اللہ نے اپنے بندوں پر، جن کو خود پیدا فرمایا، ان کو خود ہلاک کر دیا. ورنہ ہر تخلیق جو ہے اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اپنے خالق کو پیاری ہوتی ہے، اور وہ تو خالق کائنات ہے. یعنی آپ اگر کوئی چیز بناتے ہیں، کوئی شاہکار بناتے ہیں، آپ کوئی چیز ایجاد کرتی ہیں، تو موجد کو اپنی ایجاد سے بڑا الفت ہوتی ہے، پیار ہوتا ہے، خالق کو تخلیق سے بڑا پیار ہوتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے اتنی بڑی مخلوقات جو پیدا فرمائی ہے اور جس کی صفت بھی ارحم الراحمین ہے، اس کے بارے میں یہ وضاحت آئی ہے احادیث مبارکہ کے اندر کہ حضور پاک نے مثال دے کے سمجھایا اپنے صحابہ کو کہ ایک عورت بچے سے بچھڑ گئی جنگ میں، تو جنگ کے بعد وہ بیچاری میدان جنگ میں بھاگ رہی ہے اور دیوانہ وار پھر رہی ہے، اور کوئی بھی اس کو آدمی سامنے آتا ہے اپنے بچے کے گمان کے مطابق اس کے پیچھے لپکتی ہے، اور ڈھونڈتے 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 جب اسے بچہ ملا تو اسے چمٹاتی ہے اپنے بدن سے. حضور پاک نے فرمایا میرے صحابہ، کیا یہ عورت جو اپنے بچے کو اتنا عزیز سمجھتی ہے، اتنا پیارا سمجھتی ہے، جس کے لیے وہ بیچاری سرگرداں پھر رہی تھی، ابھی وہ بچہ اس کو مل گیا ہے، کیا یہ اپنے ہاتھ سے اس بچے کو اٹھا کے آگ میں ڈالے گی؟ آپ نے فرمایا، حضور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ماں اپنے بچے کو آگ میں پھینک دے. تو آپ نے فرمایا، میرا اللہ تو اس سے بھی زیادہ رحم فرمانے والے ہیں. کیوں؟ یہ تو پھر بھی مخلوق ہے، یہ تو مخلوق کا رحم ہے، وہ تو خالق کا رحم ہے، اس کی صفت تو صرف رحمان و رحیم نہیں، ارحم الراحمین. اور الرحمن مبالغے کا صیغہ، مبالغے کی صیغہ الرحمن، اور پھر الرحیم، یعنی جہاں رحمتوں کی کوئی حد نہیں ہے. فرما دیا کہ وسعت رحمتی کل شیء، کہ میں نے میری رحمت جو ہے اس نے پوری ہر چیز، دنیا کی ہر چیز کو ڈانپ لیا ہے. تو وہ ارحم الراحمین، اکرم الاکرمین، رب العالمین، خالق السماوات والارضین، اپنے بندوں کو عذاب دے کے برباد کر دیتے ہیں. تو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اس کی وجہ کیا. اگر ہم نے اس میں تدبر کر لیا، اگر ہم نے اس میں تفکر کر لیا، اگر ان وجوہات کو ہم سمجھ گئے، تو لازمی بات ہے کہ اللہ کی رحمت سے ہم بھی نجات پا جائیں گے. اور اگر ہم نے ان میں تدبر نہ کیا، تفکر نہ کیا، بلکہ ان کے اعمال میں ہی رنگ گئے اور انہی طرح کے اعمال کے ہم مرتکب ہوتے گئے، تو پھر صاف بات ہے کہ ان ربک لبالمرصاد، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی پھر انتظار ہونی چاہیے. اسی لیے جب سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا، آپ نے حضور پاک سے پوچھا کہ حضور ایسا بھی ہوگا، انہلکو وفین الصالحون، کیا اللہ کے عذاب ایسے بھی آئیں گے کہ ہمارے اندر اچھے لوگ بھی موجود ہوں، نماز والے، تہجد والے، عبادت والے، توحید والے، اتباع سنت والے، اعمال صالحہ والے، پھر بھی عذاب آئیں گے؟ انہوں نے فرمایا، ہاں بالکل، جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اچھے برے سب کو برباد کر دیتا ہے، پھر قیامت والے دن ہر کوئی اپنے عمل کے مطابق اٹھے گا. اگر وہ اچھا تھا تو اللہ پاک اس کو جزا عطا فرما دیں گے، لیکن اگر وہ برا تھا تو پھر اس کے لیے آگے بھی اللہ کا عذاب. تو اس سورت مبارکہ کے اندر سابقہ قوموں کے احوال کا ذکر کیا گیا ہے کہ قوم عاد پہ کیوں عذاب آیا، قوم ثمود پہ کیوں عذاب آیا، قوم فرعون اور فرعون پہ کیوں عذاب آیا، اور اس کے لیے ہمیں دعوت دی گئی ہے کہ ہم تفکر و تدبر کریں کہ کیا کہیں آج ہم انہی گناہوں میں تو مبتلا نہیں ہو گئے. اور سب سے پہلے میرے اللہ نے پانچ
قسم کھائی ہے پانچ چیزوں کی قسمیں کھائی. فرمایا والفجر وليال النشر, فرمایا مجھے قسم ہے صبح کی اور دس راتوں کی. فرمایا والشفع والوتر, اور مجھے قسم ہے جفت کی اور طاق کی. اور فرمایا والليل اذا يسر, اور مجھے قسم ہے رات کی جب وہ چلتی ہے جب جاتی ہے. تو یہ پانچ چیزوں کی اللہ نے یہاں قسم کھائی. تانے باغ نے ان پانچ چیزوں کو اپنے عموم پر چھوڑ دیا ہے, یعنی بالکل عموم کا ذکر کیا گیا ہے, کوئی پابندی نہیں لگائی قرآن کہ بھئی فجر سے کون سی فجر مراد ہے, یا دس راتوں سے کون سی دس راتیں مراد ہیں, یا رات سے کون سی رات مراد ہے, اور جفت اور طاق سے کیا کیا مراد ہے. قرآن نے کوئی پابندی نہیں لگائی, بلکہ الف لام اپنے عموم کے لیے ہے. اس لیے علماء نے فرمایا کہ جتنے اقوال بھی ہمیں اس بارے میں ملیں گے, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ قطعاً یہی قول مراد ہے, جب تک کہ وہ ثابت نہ ہو جائے احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ورنہ ہم یہ کہیں گے کہ سارے قول ٹھیک ہیں, لیکن حقیقت جو مراد ہے لا یعلمہ الا اللہ سبحانہ, اللہ تبارک و تعالی جانتے. اس لیے فرمایا والفجر, مجھے قسم ہے صبح کی. بعض علماء نے فرمایا کہ ہر صبح مراد ہے, کیونکہ جب صبح ہوتی ہے رات ختم ہوتی ہے, صبح آ گئی. جب صبح آ گئی تو پھر جناب یعنی ایک ظلمت ختم ہوئی اور نور آ گیا. تو یہ ہمیں یاد دلاتی ہے, ہمیں تدبر دلاتی ہے کہ ہم غور کریں کہ ہمارا بچہ جوان نہیں ہوا, بلکہ آج ایک دن اور کم ہو گیا. اور جو خداوند قدوس اس رات کو لے جانے پر اور صبح کو لے آنے پہ قادر ہے, وہ اس دنیا کو فنا کر کے پھر عالم آخرت کو دوبارہ بنانے پہ بھی قادر ہے. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ مراد جو ہے صبح ہے مطلقاً, اور اللہ نے قرآن پاک میں صبح کی کئی مقام پر قسم بھی کھائی ہے. فرمایا بس صبح اذا تنفس, اور کہیں فرمایا اللہ تبارک و تعالی بس صبح اذا اسفر, اور کہیں فرماتی ہیں فالق الاصباح, اور یہاں فرمایا والفجر وليال عشر. اس لیے علماء نے فرمایا اس سے مراد عمومی صبح ہے. ایک قول یاد رکھ لیں, کچھ میں ذکر کر دیتا ہوں کیونکہ جن دوستوں نے کل کا سبق نہیں سنا تھا ان کو بھی ذرا آسانی ہو جائے بات سمجھنے میں, اور اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے اور میرے لیے اور ہر مسلمان کے لیے قرآن کو نفع بنائے کہ اگر ہم قرآن کی ایک آیت بھی اپنے دماغوں میں بٹھا گئے تو ہمیں نعمت مل گئی. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں, فجر سے مراد جو ہے فجر سے مراد صبح ہے, لیکن صبح محرم کے دن کی, یعنی محرم کی پہلی تاریخ, کیونکہ سال بدل رہا ہے تو اس لیے ایک سال کا گزر جانا دوسرے سال کا شروع ہونا تو یہ بھی ایک انقلاب لیل و نہار پر دلالت کرتا ہے. اس لیے یہاں مراد جو ہے محرم کی صبح ہے. اور بعض علماء نے فرمایا والفجر وليال عشر, ان نے فرمایا اس صبح سے مراد جو ہے یوم النہر کی صبح ہے. یوم النہر کہتے ہیں کیا معنی, عرفات کے دن نویں تاریخ ہوتی ہے اور پھر دسویں تاریخ جو ہے وہ عید ہوتی ہے. اس لیے علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد جو ہے یعنی وہ قربانی والا دن, وہ عید والا دن جو مینا میں ہمیں یوم النہر نصیب ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے, کیونکہ وہ دن جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑی فضیلت والا دن ہے اور قربانیاں دینے والا دن ہے کہ بندہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام پہ تابع کرتے ہوئے ہر آدمی اپنی اپنی طاقت کے مطابق اللہ کے راستے میں جانور ذبح کر رہا ہے. اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کو اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو یاد کر رہا ہے, اور ہمیں یہ سبق مل رہا ہے. ورنہ اللہ کو نہ بکرے کی ضرورت ہے, نہ کسی اونٹ کی ضرورت ہے, نہ کسی گائے کے گوشت کی ضرورت ہے, نہ کسی بھینس کی ضرورت ہے, بلکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ بندے نے میرے حکم پہ تعمیل کی. جب اگر میں حکم دیتا کہ گردن اپنی کاٹ دو تو گردن بھی کاٹ دیتا, میں نے قبول جو کر لیا جانور. اس لیے فرمایا کہ یہ اس صبح کی مراد ہے قسم. بعض علماء فرماتی ہیں والفجر وليال عشر, اور فرمایا وليال عشر, دس راتوں کی قسم ہے. وہ دس راتیں کون سی ہیں, اس میں بھی اب علماء کے ایک قول یہ ہے کہ وہ دس محرم کی راتیں مراد ہیں, اور بعد نے فرمایا نا دس راتیں مراد ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پہ گزاری تھی. وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ أَرْبَعِينَ لَيْلًا. انہوں نے فرمایا یہ وہ دس راتیں مراد ہیں. بعض علماء نے فرمایا کہ دس راتیں اول رمضان کی مراد ہیں,
بعد میں فرمایا کہ 10 راتیں آخر رمضان کی مراد ہیں کیونکہ ان میں لیلت القدر ہوتی ہے. یہ میں نے اس لیے عرض کر دیا تھا کہ یہ اتنے اقوال کیوں ہیں کہ قرآن نے کوئی پابندی نہیں لگائی. اگر قرآن ایک بات کو خود بیان کر دے تو پھر کسی کے بولنے کی پھر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا کہ کوئی دوسرا قول پیش کر سکے. لیکن قرآن جب ایک مانا کر لے کہ اب صبح صبح کی قسم ہے تو اب صبح کون سی, اس لیے بعض علماء نے کہا یہ مراد ہے, بعض نے کہا یہ مراد ہے, بعض نے کہا یہ مراد ہے, اور ساری مراد ہوں تب بھی کوئی بات نہیں چونکہ قرآن نے تو بالکل پابندی نہیں لگائی. قرآن نے تو مطلق فرما دیا نا مجھے قسم ہے صبح کی اور مجھے قسم ہے 10 راتوں کی والا یا عشر, اور راج قول یاد رکھو کیا ہے, فرمایا مجھے قسم ہے 10 راتوں کی یعنی ذوالحجہ کی 10 راتیں, ذوالحجہ کی 10 راتیں. کیونکہ بعض روایات میں یہ بات ثابت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر مبارک میں فرمایا, حدیث ضعیف ہے لیکن بہرحال لوگوں کے اقوال سے تو زیادہ بہتر ہوتی ہے کہ کسی شکل میں بھی ہو ایک روایت تو ہمیں مل رہی ہے. تو اس لیے فرماتی ہیں کہ عشرہ ذوالحجہ مراد ہے کیونکہ 10 ذوالحجہ کے جو دن ہیں نا جی یہ بڑے فضیلت والے دن ہیں. ایک روایت میں آیا ہے کہ یکم ذوالحج سے لے کر 10 ذوالحجہ تک دن کی عبادت ایک سال کی عبادت کے برابر ہے, اور رات کی عبادت جو ہے وہ لیلت القدر کی عبادت کے برابر ہے. تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور مجھے بھی ان راتوں میں عبادت کی توفیق عطا فرمائے. تو علماء نے فرمایا والا یا لین عشر. اچھا اب یہ دیکھو بات ملتی بھی ہے کہ 10 راتیں ذوالحجہ کی اور صبح بھی یومن نہر کی, تو یومن نہر بھی تو ذوالحجہ کے 10 راتوں میں شامل ہیں. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ یہ قول جو ہے زیادہ راجی ہے. فرمایا والا یا لین عشر بشف والوتر. فرمایا مجھے قسم ہے جفت کی اور طاق کی, فرد کی اور زوج کی. جفت طاق کا کیا بنا, بعض چیزیں دو ہوتی ہیں اور بعض ایک ہوتی ہے. مثال کے طور پر دو اور دو چار ہوں گے, چار کے بعد پانچ, تو چار جو ہیں یہ جفت کہلائے گا اور پانچ جو ہیں وہ عطل طاق کہلائے گا. جیسے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ لیلت القدر اگر ڈھونڈنی ہو تو رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں میں جو طاق آتے ہیں, کیا مانا, اب 21 کی رات جو ہے وہ طاق ہے, اسی طرح 23 کی رات, پھر 25 کی رات, پھر 27 کی رات, اور پھر 29 کی رات, تو اس کو طاق کہا جاتا ہے. فرمایا مجھے قسم ہے جفت کی اور طاق کی. اب علماء نے فرمایا کہ دنیا میں جو جفت ہے اور جو طاق ہے سب, کیونکہ قرآن نے تو پابندی لگائی نہیں, قرآن نے تو مطلق فرما دیا نا کہ جفت اور طاق. اچھا بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں, اللہ تبارک و تعالی نے یہاں فرمایا والشفع والوتر, کیا ماننا جفت آدم و حوا, تو آدم اور حوا جو ہیں وہ جوڑ ہے, کہ آدم اور حوا جو ہیں جوڑا ہے اور اللہ کی ذات جو ہے وہ اکیلی ہے. فرمایا یہ قسم اللہ نے, بعض علماء نے فرمایا والشفع والوتر یعنی مخلوقات, کہ ہر مخلوق جو ہے وہ ذکر اور انثا ہے, ہر مرد عورت, اسی طریقے سے ہر مخلوق چاہے حیوان ہے چاہے جانور ہیں چاہے چرند ہیں پرند ہیں حشرات ہیں نباتات ہیں جمادات ہیں, کیونکہ وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن. اللہ نے فرمایا ہر چیز سے ہم نے جوڑے جوڑے بنائے, تو ہر چیز جوڑا جوڑا ہے, لیکن خود اللہ کی ذات جو ہے وہ وحدہ لا شریک ہے. اسی لیے آئے کہ ان اللہ وتر یحب الوتر, اللہ کی ذات جو ہے وہ وتر ہے اور وتر کو ہی محبوب رکھتے ہیں. اسی لیے حکم ہے نا کہ آدمی جب تسبیح پڑھتا ہے یا آدمی ذکر کرتا ہے تو کوشش کرے کہ اس کا عدد جو ہے وہ طاق بنے, تاکہ جفت سے زیادہ عدد طاق جو ہے وہ اللہ کو قبول اور اللہ کو پسند ہے. مثلا درود شریف پڑھے 3 دفعہ پڑھے. اسی طرح حتیٰ کے بعض علماء تو اتنی احتیاط کرتے تھے کہ جب ان کی خدمت میں مثلا کسی نے, اس زمانے میں تو کھجوریں ہی ہوتی تھی, کھجوریں پیش کرتے تو فرماتے اچھا بھی مجھے 3 دانے دے دو یا 7 دانے دے, تاکہ میں کھانے میں بھی احتیاط کروں کہ وہ چیز میں استعمال کروں جو عدد اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے. اسی فرمایا والشفع والوتر. اچھا اور ایک قول اسی طرح یہ بھی ہے کہ ہر مخلوق کے اندر جو ہے یاد رکھیں دو چیزیں پائی جاتی ہیں, جیسے ہر مخلوق جوڑا جوڑا ہے اسی طرح ہر مخلوق میں دو چیزیں ہیں. کیا مانا کہ ہر آدمی کے پاس علم بھی ہے اور جہل بھی ہے, یعنی بہت ساری چیزوں کو جانتا ہے اور بہت ساری چیزوں کو نہیں جانتا, تو علم بھی ہوا اور جہل بھی ہوا. اچھا ہر بندے کو اللہ نے قدرت بھی دی ہے اور عجز بھی دیا ہے کہ ایک کام آپ کر سکتے ہیں اور ایک کام آپ
نہیں کر سکتے. مثلا ایک من اگر اٹھانا ہو تو اٹھا لیں گے, لیکن دس من نہیں اٹھا سکتے, عاجز آ گئے. آپ نے اگر جناب مثلا سیڑھیوں پہ چڑھنا ہو تو آپ چڑھ جائیں گے, لیکن آسمان پہ آپ نہیں چڑھ سکے. تو لہذا قدرت بھی ہے اور عجز بھی ہے, جیسے علم بھی ہے اور جہل بھی ہے. ہر بندے میں حیات بھی ہے اور موت بھی ہے. آپ بندے زندہ ہیں ہم, لیکن پھر موت بھی آ جائے گی. تو اب ہر چیز میں جب ہم غور کریں گے تو اس میں دونوں چیزیں ہمیں ملیں گی. لیکن یہ ذات صرف اسی کی ہے کہ جہاں حیات ہے بلا موت, وجود ہے بلا عدم, کہ اس کی حیات ہے لیکن موت نہیں ہے, وجود پاک ہے لیکن اس کی فنا نہیں ہے, علم ہے جہل نہیں ہے, قدرت ہے عجز نہیں ہے. وہاں تو سب کمال ہی کمال ہے, کوئی صفت نقصان سے اللہ کی ذات جو ہے وہ منزہ ہے. اس لیے فرمایا بعض علماء نے والشفع والوتر, مجھے قسم ہے جفت کی اور طاق کی. کیا ماننا کہ جفت تو ساری مخلوق اور طاق اسی کی ذات, کہ اس کی ذات کی جو ہے صفت کمال ہی کمال ہے, نہ زوال ہے نہ نقصان ہے. ورنہ بندے کی صفتیں, بعض صفتیں کمال والی ہیں, بعض صفتیں زوال والی ہیں, بعض شان والی ہیں, بعض نقصان والی ہیں. ایک آدمی ہوتا ہے بڑا عالم ہوتا ہے, بڑا ماشاءاللہ, لیکن بول نہیں سکتا. ایک آدمی ہے بڑا مقرر ہے, تقریر کرے تو دنیا دنگ ہو جائے, وضو کا مسئلہ پوچھو تو نہیں آتا. جیسے آج کل تو اکثر یہی ہوتا ہے نا, بڑے بڑے گفتار کے غازی ہوتے ہیں ماشاءاللہ, مقرر ایسے ہوں گے, تقریر ایسی کریں گے کہ دنیا ایک دفعہ الٹ پلٹ ہو جائے. لیکن آگے پوچھ لو کہ قرآن میں والشفع والوتر کا ترجمہ کیا ہے, تو اس نے کبھی پڑھائی ہو تو بتایا بیچارا. وہ تو صرف لوگوں کی رٹی رٹائی باتیں ہوتی ہیں, اور رسالوں میں پڑھی ہوئی حکایات ہوتی ہیں, اور اخباروں میں پڑھی ہوئی کہانیاں ہوتی ہیں, بعض علماء کے خطبے چیپٹر کے چیپٹر یاد ہوتے ہیں. وہ اسی سے گزارا کرتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا عالم. تو اس لیے ہمیشہ ایک دفعہ یہاں بھی ایک واقعہ ہوا حرم شریف میں, ایک آدمی نے آگے تقریر کی, پرانی بات, ہم اس وقت چھوٹے چھوٹے بچے تھے, پڑھتے تھے قرآن پاک یاد کرتے. اس نے جناب تقریر کی تو ماشاء اللہ پورا ایک حصہ حرم کا جو تھا یہ مخلوق سے بھر گیا, اور دنیا دنگ حیران کہ بھئی اتنا بڑا عالم, اتنا بڑا خطیب, اتنا بڑا ادیب, اتنا بڑا بلیل, اتنا اللہ کے قرآن کی آیات پہ اس کو عبور ہے. خیر جب تقریر ختم ہونے کا وقت آیا اور ادھر اذان ہونے کا وقت آیا قریب عشاء کا, تو وہ جلدی سے اس نے تقریر ختم کی اور جوتا اٹھایا اور باہر نکلا وضو کے لیے. اب لوگ ڈھونڈتے رہ گئے کہ وہ غریب کہاں گیا تھا کہ ہم ملیں. تو بہرحال عشاء کی نماز کے بعد میں ہمارے ایک شیخ دوست ہیں, انہوں نے کہا بھی ملنا چاہیے اس کو. تو وہ اس کو جا کے ملے اور اس کو کہا کہ ماشاء اللہ آپ کی تقریر سنی, بڑا لطف آیا. تو آپ نے کہاں علم حاصل کیا؟ اس نے کہا علم تو نہیں ہے, میں تو ایک یونیورسٹی کے باہر گاجنے بیچتا ہوں, علماء کی تقریریں سنتا رہتا ہوں, یاد کر لی. میں بھاگ اسی لیے کیا تھا کہ کسی نے مسئلہ پوچھ لیا تو کیا کروں گا, میرا علم تو وہی تھا جو میں نے سنا دیا تھا, اس کے آگے تو مجھے نہیں آتا تھا. اس کے بعد تو میں مولوی یوسف تھا, اس لیے میں نے وضو کا بہانہ بنایا اور حرم سے نکل گیا, اب نماز پڑھ گیا, لوگ سن کے چلے گئے, کیا پتا کون تھا کون نہیں تھا. پھر یہ مان لیا کیوں, اگر اس وقت ایک آدمی اٹھ کے کھڑا ہو جائے, مجھ سے کوئی طواف کا مسئلہ پوچھ لے, کوئی حج کا مسئلہ پوچھ لے, کوئی قربانی کا مسئلہ پوچھ لے, کوئی آدمی مجھ سے نکاح کا طلاق کا کوئی مسئلہ پوچھ لے, تو وہ تو تب بتایا جائے جب کتابیں پڑھی ہوں. اگر آدمی نے پڑھی نہ ہوں تو سنی سنائی باتیں تو بڑی محدود ہوتی. تو ہر آدمی میں صفات بھی ہوتی ہیں لیکن نقصان بھی ہوتا. ہم بڑے بڑے ہم نے علماء دیکھے, میرے اپنے شیخ تھے ماشاء اللہ, وہ بہت بڑے مفسر, بہت بڑے محدث تھے, یعنی بخاری شریف پڑھاتے تھے. خدا جانتا ہے, معلوم ہوتا تھا کہ اگر امام بخاری رحمت اللہ علیہ آج زندہ ہوتے تو پتہ نہیں انہیں کتنا داد دیتے, کہ کیسا بخاری کو اس نے سمجھا ہے. لکھنے والا تو لکھ گیا لیکن سمجھنے والا اللہ نے بعد میں پیدا کر دیا. اتنے بڑے عالم, لیکن ان کو کہا حضرت جمعہ کی نماز ہی پڑھا دو, میں نماز نہیں پڑھا سکتا. کئی دفعہ لوگوں نے مجبور کیا, اٹھے تو ہاتھ سے آسا گر گیا, اتنے طبیعت میں ڈر تھا کہ کھڑے ہو کے تقریر کرنا یا خطبہ پڑھنا ان کے بس میں بھی نہیں. حالانکہ اتنے بڑے عالم, اتنے بڑے ماشاء اللہ, یعنی فحول العلماء میں سے تھے, اللہ ان کی قبروں پہ رحمت کرے. تو لیکن یہ اللہ کی ذات ہے جس میں صفت شان ہی شان ہے, نقصان سے پاک ہے, صفت کمال ہی کمال ہے, جلال ہی جلال ہے, زوال سے پاک ہے, جس کی ذات ہے حیات ہے, فنا کوئی نہیں, بیداری ہے جہاں نیند کوئی نہیں, جہاں کمال ہے زوال کوئی نہیں,
جہاں وجود ہے عدم کوئی نہیں جس نے کبھی فنا نہیں ہونا. تو بعض علماء نے فرمایا کہ اللہ نے ایک قسم کا ہی مخلوق کی اور ایک قسم کا ہی ہے اپنی ذات. اسی طرح بعض علماء نے فرمایا والشفع والوتر, انہوں نے فرمایا اللہ نے قسم کھائی جیسے بعض انبیاء ہیں ان کے نام ایک سے زیادہ ہیں اور بعض انبیاء ایسے ہیں جن کا صرف ایک نام ہے, دوسرا نام ہمیں آج تک ہی نہیں ملا. اس لیے انہوں نے فرمایا جن کے ایک سے زیادہ ہو گئے وہ جفت میں آ گئے اور جن کا صرف ایک نام آیا وہ طاق میں آ گئے. بعض علماء نے یہ بھی فرمایا. اچھا اسی طرح بعض علماء نے فرمایا والشفع والوتر, مجھے قسم ہے جفت کی اور طاق کی. انہوں نے کہا کیا مانا؟ کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو جب حکم دیا تھا کہ دریا پہ عصا مارے, دریا پہ عصا مارا تو بارہ درے بن گئے, بارہ جناب درے بن گئے اور ہر قوم قبیلہ جو تھا اپنے اپنے درے سے گزر گیا, تو اب بارہ جو ہیں وہ جفت ہو گیا. اسی طرح اللہ نے حکم دیا تھا کہ آپ جو ہے دریا اس پتھر پہ اپنا عصا مارے, پتھر سے آپ نے عصا مارا تو بارہ چشمے پھوٹ پڑے, ہر قبیلے کے لیے علیحدہ پانی کا چشمہ جو تھا وہ جاری ہو گیا تو وہ بارہ بھی جفت ہو گیا. اور اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ تِسْعَ آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ, اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو نو نشانیاں دی, نو معجزے دیے, تو وہ جو تھا وہ جفت ہو گئے اور یہ نو نشانیاں جو تھیں یہ طاق ہو گئیں. بعض علماء نے اس کا بھی ذکر کیا ہے قرآن پاک کے اندر اس قول کے اندر کہ اللہ نے فرمایا مجھے قسم ہے والشفع والوتر, اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں ایک قول یہ بھی ہے کہ جنت کے دروازے کتنی ہیں. جنت کے دروازے یاد ہے کتنے ہیں؟ ہاں جی تو آٹھ کیا ہوتا ہے؟ جفت. اور جہنم کے دروازے کتنی ہیں؟ سات. سوات ابواب, تو وہ کیا ہوتا ہے؟ طاق. تو بعض علماء نے فرمایا اچھا آپ خدا کی قدرت دیکھو گے وہاں آٹھ ہیں اور وہاں سات کی کوئی وجہ, حالانکہ جنت کے زیادہ ہونے چاہیے لیکن جنت کے دروازے آٹھ ہیں اور جہنم کے سات ہیں, سات کا عدد جو ہے تو اس سے اصل حکمت جو ہے وہ تو کوئی نہیں جانتا, یاد رکھو اللہ جانتا. جہاں جہاں کوئی عدد کا ذکر آئے اس کی حکمتوں کو صحیح معنوں میں کوئی نہیں جانتا مگر اللہ تبارک. لیکن علماء نے وجوہات لکھی ہیں کہ جب آدمی کو حکم ملا اللہ نے فرمایا کہ میرا سجدہ کرو تو آدمی کتنے اعضاء پہ سجدہ کرتا ہے؟ ہاں جی وہ سجدہ ماشاءاللہ وہ کہتے وہی ہیں بس دو چار داڑھی والے باقی فی امان اللہ. ہاں کتنے اعضاء؟ سات اعضاء. سات, چلو سات اعضاء پہ بغیر داڑھی والے ذرا جلدی جلدی گن دے جن کی داڑھی نہ ہو. وہ بھائی وہ بھی میرے بھائی ہیں, کوئی یہ نہیں تم ہم سے اچھے ہو بغیر داڑھی والے, ہم تم سے برے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ذرا دین کے ساتھ ربط ہونا چاہیے. سات اعضاء سے آدمی سجدہ کرتا ہے, دو ہاتھوں سے سجدہ کرے گا, دو یہ ہو گئے کتنے ہو گئے؟ چار ہو گئے اور دو کیا ہو گئے؟ چھ ہو گئے اور سر ہو گیا یعنی ماتھا اور یہ ایک ہو گیا تو کتنے ہو گئے؟ سات ہو گئے. تو اللہ نے جہنم کے دروازے کتنے رکھے ہیں؟ سات. کہ جس نے سات اعضاء کو جھکایا ہے وہ تو جنت میں جائے گا اور جس نے نہیں جھکایا اس کے لیے دروازے بھی آگے سات ہیں کہ تمہیں پھر ہم ہر بدلے میں ٹھیک ٹھیک یہاں عذاب دیں گے, کیونکہ جب تم نے بغاوت کی اور میرے بجائے سجدہ غیروں کو کیا, تم نے یہ اعضاء میرے بجائے غیر جگہ پر جھکلائے ہیں تو ہم نے بھی پھر تمہارے لیے سات دروازوں کا انتظام کیا ہوا ہے. اچھا اور جنت کا ایک زیادہ کر دیا, فرمایا کہ سات اعضاء کے ملنے تو سات تھے لیکن میری رحمت جو زیادہ ہے, کیونکہ میری رحمت جو ہے وہ تو بالکل زیادہ ہے, جب میں اپنے فضل سے نوازنے پہ آتا ہوں اگر برابری کا معاملہ ہوتا تو پھر میری رحمت کی زیادتی کہاں بیان ہوتی. اس لیے بعض علماء نے فرمایا وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ, قسم ہے مجھے جفت کی اور طاق کی. انہوں نے فرمایا یعنی جنت کے اور جہنم کے دروازوں کے بارے میں اللہ نے فرما دیا ہے. اور بعد نے فرمایا کہ ان سارے جھگڑوں میں نہ پڑو, اصل پر بات یہ وَرَبُّ الشَّفْعِ وَالْوَتْرِ, مجھے قسم ہے اس رب کی جس نے جفت بھی پیدا کیا اور طاق بھی پیدا کیا, اس خالق کی قسم ہے. فرمایا کہ بعض علماء نے فرمایا کہ سارے اقوال جو ہیں خود بخود جمع ہو جائیں گے کیونکہ سب چیز کا خالق کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. جفت بھی اسی نے پیدا کیا اور طاق بھی اسی نے پیدا. اور بعض نے فرمایا کہ مطلقاً یہ حساب کتاب کی طرف اشارہ ہے کیونکہ قاعدہ ہے کہ دنیا میں جب بھی کوئی عدد ہوگا, جیسے دیکھو نا جی استاد پہلے یاد کرواتے ہیں ایک سے دس تک, اب اگر آپ کو ایک سے دس تک ہی یاد ہو جائے تو پھر آگے تو خود بخود آسان ہو جاتا ہے نا کہ دس اور ایک گیارہ, دس اور دو
بارہ دس اور تین تیرہ دس اور چار چودہ دس اور پانچ پندرہ سو اسی طرح بڑھتے چلے جائیں گے پھر بیس بھی آگے پھر لوٹ آئیں گے بیس اور ایک اکیس اور پھر دو اور بائیس پھر تین اور تیئیس تو اصولی بات یہ ہے قاعدہ یہ ہوتا ہے تو بعض علماء نے فرمایا کہ اگر غور کریں تو پچھلے میں رائے آل عشر کا اشارہ آ گیا دس اور آگے و شف والوتر کا اشارہ تو پوری دنیا کا حساب کتاب اللہ نے اسی آیت میں بیان کر دیا اسی آیت میں اشارہ کر دیا کہ جیسے اللہ نے قرآن میں فرما دیا ہے کہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ اللہ نے فرمایا جو میرے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثل ایسی ہے جیسے ایک دانہ ڈالو دانے سے ایک شاخ نکلے شاخ پہ پھر سات سٹے لگ جائیں سات اس کے گوشے لگ جائیں ہر گوشے میں سو دانہ ہو حالانکہ اللہ یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نا کہ ایک کا بدلہ سات سو دیں گے بات ختم ہو گئی جیسے فرمایا تھا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا کہ جو ایک نیکی کرے گا دس لیکن یہاں فرمانا تھا نا کہ ایک کا بدلہ سات سو تو فرمایا ایک اس کا گوشہ ہو اس میں ہو سو دانہ اور سات ضربے سو تو کتنا بن جائے گا سات سو تو حالانکہ سیدھا فرما دیتے کہ لیکن امت کو بتلانا تھا حساب بھی کہ بھائی تو ضرب اور تقسیم کیسے کرو گے تو مثال دے دی کام حبت انبتت سب سنابل سات سنابل نکلے فی کل سنبلت مئت حبا اس کے اندر ہر ایک میں کیا ہے سو دانہ اللہ نے فرمایا کہ اصحاب کہف ان کو ہم نے غار میں سلا دیا کتنا تین سو اور نو سال تین سو فرمایا ثلاث مئت وزدادو اور زیادہ کرو اس پر نو سال تو اب ورنہ ویسے ہی فرما دیتے کہ تین سو نو لیکن فرمایا کہ نہیں ثلاث مئت سنت وزدادو تیسرا وجہ کیا ہے کہ ایک قمری سال ہوتا ہے اور ایک شمسی سال ہوتا ہے یعنی ایک تو ہے نا جس کا حساب سورج سے چل رہا ہے جو لوگ شمسی حساب پہ قائل ہیں اور ایک اسلامی حساب ہے قمری ہجری سال ہے تو اگر ہجری سال کو اور قمری سال میں حساب لگائیں آپ تو ہر سو سال کے بعد تین سال کا فرق پڑے گا ہر سو سال کے بعد جا کر تین سال کا فرق پڑے گا تو تین سو سال جب ہو تو کتنا بن گیا نو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اگر دیکھا جائے ثلاث مئت سنۃ وزدادو تسعا تو وہاں جناب کیوں یہ لازمی بات ہے کہ یہ تو سو سال کے بعد اتنی فرق تو آنا ہی آنا ہے لازم بات ہے کیونکہ جیسے وہاں تو کئی مہینے اکتیس کے ہو گئے اور کئی اٹھائیس کے ہو گئے اور یہاں مہینہ ہوتا ہی انتیس اور تیس کا ہے نہ اٹھائیس کا ہو سکتا ہے اور نہ اکتیس کا ہو سکتا ہے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا چونکہ چاند کی منازل اسی طرح ہیں کہ ہر چاند کی منزلیں اٹھائیس ہوتی ہیں اٹھائیس دنوں کے اندر وہ اپنا دور پورا کر لیتا ہے اس کے بعد پھر وہ ڈوبتا ہے اب یا انتیس کو ظاہر ہو گیا یا تیس کو ظاہر ہو گیا یہ قاعدہ ہے افلاک کا اور بروج کا اور چاہے آج کی سینسس کو نہ مانے لیکن ایک دن وہی آ جائے گی جہاں قرآن نے بتلایا ہے اب آہستہ آہستہ وہی آ رہے ہیں الحمدللہ اپنے نظریات کو خود جھٹلا رہے ہیں کیونکہ بندوں کے نظریے جھٹلائے جا سکتے ہیں لیکن اللہ کی بات جو ہے کبھی جھٹلائی نہیں جا سکتی جو بات ہمیں حضور پاک نے سمجھا دی ہو اللہ نے فرما دی ہو اس کے اندر کبھی تبدیلی نہیں ہو سکتی تو اب بہرحال چلو اتنے آپ کے لیے کافی ہیں جتنے بیان ہو گئے فرمایا والشفع والوتر واللیل اذا یسری فرمایا مجھے قسم ہے رات کی جب چلے جب جائے اب اس رات سے کیا مراد ہے اب قرآن نے تو رات کہہ دی نا قرآن نے تو مطلق رات فرما دی ہے واللیل جیسے فرمایا قرآن پاک نے واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا اور کئی مقام پہ اللہ نے فرمایا کئی مقام وجعلنا اللیل والنہار اللہ نے فرمایا ہم نے رات اور دن پیدا کیے خلفتا لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا کہ رات دن کا خلیفہ دن رات کا خلیفہ خلیفے کے معنی کیا ہوتا ہے اس کے پیچھے آنے والا جیسے میرے مدنی کا خلیفہ کون ہے سیدنا ابو بکر میرے مدنی پاک کا خلیفہ کون ہے خلیفہ بلا فصل یاد رکھو سیدنا ابی بکر سب کہہ دو رضی اللہ عنہ یاد رکھو اصل خلیفہ صرف ابی بکر ہے
یاد رکھ لیں. باقی جو ہیں سب ابی بکر کے خلیفہ ہیں. حضرت عمر خلیفہ ہے ابی بکر کا، حضرت عثمان خلیفہ ہے عمر کا، حضرت علی خلیفہ ہے عثمان کے. خلیفہ کا معنی ہوتا ہے پیچھے آنے والا، تو میرے نبی کے بعد آنے والا تو صرف ابی بکر ہے. حضرت عمر آئے تو ابی بکر کے بعد آئے، حضرت عثمان آئے تو عمر کے بعد آئے، حضرت علی آئے تو عثمان کے بعد آئے، رضوان اللہ علیہم اجمعین رضی اللہ تعالی عنہم وارضا. اللہ تبارک و تعالی سب سے راضی ہوں. تو لہذا فرمایا وجعل اللیل والنہار، اور کہیں فرما دی الذی جعل لکم اللیل، کہ وہ رب کریم جس نے رات کو تمہارے لیے آرام کی چیز بنایا، اور کہیں فرماتے ہیں وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا. اے میرے بندے، میں نے رات کو تیرے لیے لباس بنا دیا. لباس کا کیا بنا؟ اب لباس کے اندر میرا بدن چھپ گیا، رات کو لحاف ڈالا تیرا بدن چھپ گیا. تو رات جب آتی ہے تو سب کو ڈھانک لیتی ہے، سب کو اپنے اندھیرے میں چھپا لیتی ہے، جیسے لباس اپنے تمہارے عیب کو چھپا لیتا ہے، اسی طرح رات کا اندھیرا جو ہے وہ بھی پوری مخلوقات کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے. اس لیے فرمایا واجہ النہار معاشا، اور دن کو ہم نے بنایا تیرے روزی حاصل کرنے کے لیے. کیا معنی؟ اب روشنی ہو گئی، چلو دوڑو کام کرو، دنیا کے اندر اپنے معاملات حل کرو. تو یہاں فرماتے ہیں واللیل واللیل اذا یسر، اللہ نے فرمایا مجھے قسم ہے رات کی، اذا یسرے یا یسری، بعض قرآن پڑھا یعنی یہ جو ہے یہاں حذف ہو جاتی ہے، کسرہ دلالت کر رہا ہے خود بخود. بہرحال یسرے پڑھے یا یسری پڑھے، دونوں کی راتیں ٹھیک ہیں، کسی کی رات کے اندر اختلاف نہیں. مانا کہ جب جیسے فرماتے ہیں واللیل اذا اسعس، کہیں فرمایا واللیل اذا ادبر، کہ جب رات پشت جے کہ جائے اور دن آئے، رات گزرے اور دن آئے، دن گزرے اور رات آئے. یہاں بھی فرمایا واللیل اذا یسر، مجھے قسم ہے رات کی جب وہ جائے، کیونکہ جب رات جائے گی تو کیا آئے گا؟ دن آئے گا. اسی طرح جب عالم دنیا میں ہم گزر جاتے ہیں پھر کیا آتا ہے؟ عالم برزخ. عالم برزخ جب ختم ہوگا تو پھر کیا آئے گا؟ عالم آخرت. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ مجھے قسم ہے، اور دیکھو خدا کے قرآن پہ غور کریں، تدبر کریں، کما اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، کلام خالق ہے، کتنی فساد ہے. پہلے ذکر قسم، پہلی پہلی قسم کس چیز کی تھی؟ ہاں جی یاد کرو نا، ہم اتنی جلدی بھول بھی گئے. یہ ساری محنت کرنے کا نتیجہ یہی ہے کہ تم 5 منٹ کے بعد میری باتیں بھول جاؤ. اچھا پہلی بات تھی صبح کی، والفجر، قسم ہے صبح کی. اچھا اب درمیان میں آ گئی والیال عشر، 10 راتوں کا ذکر، والشفع والوتر جفتر تاک کا ذکر. اب صبح ہو تو پھر کچھ دیر کے بعد ہی رات آئے گی نا، درمیان میں فاصلہ کر کے. اب آ گیا واللیل، ابھی رات جو ہوگی صبح ہونے میں دیر ہوگی کہ ابھی ہو جائے گی، سیکنڈ میں ہو جائے گی؟ اچھا صبح ہو تو پھر آخر دن گزرے گا، پھر ہی رات آئے گی نا. تو اللہ نے پہلے صبح کا ذکر کر کے، درمیان میں چند چیزیں ذکر کر کے، پھر رات کا ذکر کر دی، کہ جس طرح بھی قرآن کی فصاحت و بلاغت پہ نظر ڈالو پتہ لگے چیخ چیخ کے کہتا ہے کہ میں اللہ کا کلام ہوں، میں بندے کا کلام نہیں ہو سکتا. فرمایا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر، مجھے قسم ہے رات کی جب وہ چلے. تو بعض علماء نے فرمایا کہ یہ رات عام ہے، بعض نے فرمایا کہ نانا اس سے مراد بھی ہے رات مزدلفہ کی رات، کیونکہ عشرہ ذی الحجہ وہ 10 راتیں مراد تھی نا، ذی الحجہ کی 10 راتیں، اور فجر مراد تھی یوم النہر کی، یوم النہر کی. تو اب دیکھیں بات، وہ میں نے عرض کیا تھا اس وقت، آپ غور کرتے تو بات آپ کو سمجھ آ جاتی. میں نے کہا تھا نا کہ صبح ہوئی تو پھر آخر رات آنے میں دیر لگے گی، رات آئی پھر صبح ہونے میں کچھ وقت لگے گا. تو اب جب ہم لیں گے لیلۃ المزدلفہ تو صبح لیں گے یوم النہر کی، تو مزدلفہ کی رات گزرے گی تو پھر یومن، بھائی 9 کا دن ہم عرفات میں گزاریں گے نا، 9 اور 10 کی رات ہم کہاں گزاریں گے؟ مزدلفہ میں. چلو مزدلفہ کی رات گزر گئی تو اب صبح کون سی ہوگی؟ 10ویں کی. تو فجر سے مراد کیا تھی؟ یوم النہر یعنی 10ویں والی صبح، اور رات سے مراد ہو گئی مزدلفہ والی رات. تو اب مل گئی کہ نہیں ملی؟ فرمایا واللیل اذا یسر، مجھے فرمایا قسم ہے اس رات کی جب وہ گزرے. علماء نے فرمایا یعنی مزدلفہ والی رات. اس کی وجہ علماء نے لکھی ہے، انہوں نے فرمایا کہ ہر رات کے بعد دن ہے،
ہر دن جو ہے وہ رات کے تابع ہے. ایک یوم النہار ایسا دن ہے جس کی صبح ہے رات کوئی نہیں, اور ایک عرفات مثلا ایسا دن ہے کہ جب رات دن کے تابع ہے دن رات کے تابع نہیں. یاد رکھو مسئلہ سمجھو, یعنی اللہ نے سارا سال جو بنایا ہے تو ہر دن جو ہے وہ رات کے تابع ہے. جیسے آپ کہتے ہیں جی آج کیا ہے جی جمعہ رات, اور جمعہ تو دوسرے دن ہونا ہے, جمعہ رات کیا مانا, حالانکہ جمعہ تو دوسرے دن ہوتا ہے لیکن ہم کہتے کیا ہیں جمعہ رات. بھئی آج کیا ہے جی ہفتے کی رات ہے. اب ہفتہ کب ہوگا, ہفتہ تو کل ہوگا, تو یہ ہفتے کی رات کیسے کہہ رہا ہے, ابھی تو ہفتہ آیا ہی نہیں. تو قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ہفتے والا دن تابع ہو گیا اس رات کے. یا اس کی آسان مثال سمجھ لو کہ آج مثلا ہمیں رمضان کا چاند نظر آ جائے تو ہم تراویح شروع کر دیں گے کہ نہیں, حالانکہ روزہ ہم نے نہیں رکھا ہوا ہے, روزہ تو صبح شروع ہوگا لیکن تراویح رات سے شروع ہو جائے گی. اسی طرح 21ویں کی رات 20 کی شام کو ہم اعتکاف میں داخل ہو جائیں گے. اچھا عید کا چاند نظر آ گیا تو اعتکاف سے ہم نکل جائیں گے, حالانکہ ابھی عید نہیں ہوئی. وجہ کیا ہے کہ وہ دن اس رات کے تابع ہوتا ہے, ہر دن رات کے تابع ہوتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں جمعہ رات ہے, ہفتے کی رات ہے, یہ جناب اتوار کی رات ہے, یہ جناب سوموار کی رات ہے, یہ منگل کی رات ہے, یہ بدھ کی رات ہے, اس لیے کہ ہر دن جو ہے رات کے تابع ہوتا ہے. اب عرفات میں غور کرو, عرفات کے اگر مثال کے طور پہ رات کے تابع ہوتا دن عرفات کا, تو جو رات پہلے گزر گئی ہے عرفات کا حق اسی میں ختم ہو جاتا نا, کیوں عرفات والا دن رات کے تابع تھا اور وہ رات ہم گزار رہے ہیں مینا میں. نو کی رات ہم کہاں ہیں, مینا میں ہیں, کہ آٹھ کو مکے سے جائیں گے اور رہیں گے مینا میں, نو کی رات بھی ہم گزاریں گے مینا. لیکن حکم یہ ہے کہ نو کا سارا دن یعنی اور پھر دسویں کی رات صبح صادق تک جو ہے حج کا وقت ہے. یعنی اگر ایک آدمی عرفات میں 9 تاریخ کو مغرب کو نہیں پہنچا, عشاء میں پہنچ گیا, آدھی رات میں پہنچ گیا, تہجد کے ٹائم میں پہنچ گیا, حاجی ہو گیا. اس لیے کہ وہ رات جو ہے اس دن کے تابع ہے, وہ دن رات کے تابع نہیں ہے, وہ دن جو ہے وہ رات کے تابع نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہو گئی. اچھا اب یوں اگر غور کریں تو اس کو یوں بھی سمجھ لیں کہ عرفات کے لیے دو راتیں ہیں اور نہر کے لیے رات ہی کوئی نہیں, یعنی پہلی رات کے بھی عرفات تابع ہو گیا اور دوسری رات بھی عرفات کے ساتھ لگ گئی, لیکن یوم النہر جو ہے اس کے لیے کوئی رات نہ رہی. اس لیے علماء نے فرمایا کہ واللیل اذا یسر, مجھے قسم ہے رات کی جب گزرے, فرمایا مزدلفہ کی رات ہے, اور مزدلفہ کی رات یاد رکھو لیلۃ القدر کی رات کے برابر ہے, اور مزدلفہ کی رات ایسی ہے کہ جس میں میرے آقا کی وہ دعائیں جو عرفات میں بھی منظور نہیں ہوئیں وہ آ کر مزدلفہ میں منظور ہو گئے. تو مزدلفہ کی رات اتنی مقدس رات ہے, اتنی شان والی رات ہے. اور فرمایا واللیل اذا یسر, جب رات گزرے, اور علماء نے فرمایا یسر سیر سے ہوتا ہے, چلنا سیر جا رہا ہے, سیر سارا یسیر سیر. اور نے کہا اگر غور کرو تو مزدلفہ کی رات ہے ہی چل چلاؤ, کوئی عرفات سے آ رہا ہے اور کوئی مینا کو جا رہا ہے, اور کوئی مینا چلا گیا تو پھر واپس مزدلفہ میں آ رہا ہے, کوئی اتر رہا ہے, کوئی چڑھ رہا ہے, کوئی بیٹھ رہا ہے, تو گویا ہے ہی رات پوری چل چلاؤ والی رات ہے. اسے فرمایا واللیل اذا یسر, بس یہ تو قسمیں پوری ہو گئی. اب قاعدہ یہ ہوتا ہے جب قسم کھائی جائے تو لازمی بات ہے کہ جواب قسم اور مقسم علیہ ہونا ضروری ہے کہ بھئی ہم نے پانچ قسمیں جو کھائی ہیں کس لیے. قاعدہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ نے قسم کھائی, جی مجھے اللہ کی قسم ہے, یعنی آگے کوئی بات کرو نا کیا, تو آپ کہیں گے نا مجھے اللہ کی قسم ہے, جی اللہ کا گھر ہے, تو آگے کوئی بات تو کرو گے نا. تو اللہ نے جب قسمیں کھا لیں پانچ تو لازمی بات ہے کہ یہاں جواب قسم یا مقسم علیہ, جن چیزوں کے لیے قسم کھائی گئی وہ کیا ہے. اس کے اندر یاد رکھو دو قول ہیں. بعض علماء نے فرمایا کہ پانچ قسمیں اور آگے جواب قسم کیا, ان ربک لبالمرصاد. بعض نے فرمایا کہ اگلی آیت جو ہے آخر میں کہ یاد رکھو اللہ نے فرمایا مجھے ان پانچ چیزوں کی قسم ہے, اور سن لے اے مخاطب کہ تیرا رب تیری گھات میں ہے کہ تو نے غلطی کی اور تجھے پکڑا عذاب دیا. یاد رکھو تمہیں چھوڑنا نہیں اس نے. ان ربک لبالمرصاد. بعض علماء نے فرمایا, بعض نے کہا کہ نہیں یہاں جواب قسم جو ہے محذوف ہے, مقدر ہے. کیا معنی فرماتی ہیں, واللیل اذا یسر, جب پانچ چیزوں کی قسم ہو گئی, لتعذبن لتبعثن
علماء نے فرمایا کہ یہاں محذوف ہے. کیا محذوف ہے؟ جواب مقسم علیہ کہ اللہ نے فرمایا مجھے ان پانچ چیزوں کی قسم ہے، صبح کی قسم ہے، دس راتوں کی قسم ہے، جفت اور تاک کی قسم ہے، مجھے رات کی قسم ہے، جب وہ گزرے تم نے قبروں سے اٹھنا ہے، تمہیں قبروں سے اٹھنا ہے، جب اٹھنا ہے تو پھر میں جزا سزا بھی کروں گا، پھر تو فیصلہ ہوگا نا، جب تم نے عالم آخرت میں آنا ہے تو لازمی بات ہے. تو علماء نے فرمایا اللہ تو وہ سننا، یہاں یعنی محذوف اور مقدر. ویسے بہرحال دونوں باتیں ٹھیک ہیں. اب جناب خدا بند قدوس پروردگار عالم پھر آقا اقوام امم صاحب کا اب نظر ڈالیں غور. علم تارا کیفا، علم تارا کیفا فعل ربک بعاد. اللہ نے فرمایا علم تارا، کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ اگر خطاب حضور پاک کو ہے، پہلا خطاب جو ہوتا ہے حضور کو ہوتا ہے، پھر حضور کے ذریعے پوری امت کو ہو گیا. علم تارا، آپ نے نہیں دیکھا، کیا معنی؟ یہاں دیکھنا آنکھوں سے مراد نہیں، کیونکہ حضور جب تشریف لائے تو قوم عاد، سمود، فرعون کو تو ہزاروں سال گزر گئے. اس لیے رویت بمانے علم ہوتی ہے، یعنی رویت بمانے علم. علم تعلم، کیا آپ کو علم نہیں؟ اچھا، جو بات اتنی یقینی اور پکی ہو کہ جس میں کوئی شبہ نہ ہو تو آدمی کہتے ہیں جی آپ نے نہیں دیکھا. حالانکہ مراد یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے واقعی آنکھوں سے دیکھا، مگر آپ کو علم نہیں پہنچا، کیونکہ جیسے فرمایا علم تارا کیفا فعل ربک باصحاب الفیل. اللہ نے فرمایا کیا آپ نے نہیں دیکھا وہ ہاتھی والے بادشاہ کا قصہ؟ کیونکہ وہ بڑا مشہور واقعہ، ساری دنیا جانتی تھی، کبھی مکے والوں نے ہاتھی دیکھا ہی نہیں تھا. وہ تو اتنی مشہور ہو گئی بات کہ بچہ بچہ جانتا تھا نا کہ ہاتھی آئے، بادشاہ آیا، اللہ کے کعبے کو گرانا چاہتے تھے، اللہ نے عذاب بھیجا، ہاتھی برباد ہو گئے. تو فرمایا علم تارا، اسی طرح یہ قوم عاد، قوم فرعون، قوم سمود، ان کے واقعات میں بھی چونکہ کوئی شبہ نہیں تھا اور یہ واقعات ایسے تھے کہ جو بچے بچے کی زبان پر تھے. فرمایا علم تارا کیف فعل ربک بعاد. میرا بدنی، آپ نہیں جانتے کہ تیرے رب نے قوم عاد کے ساتھ کیا کیسا کیا، کیسا ان کو بدلہ دیا دنیا میں. اچھا یاد رکھو، جہاں جہاں قوموں کا ذکر ہے لفظ ایسے ہیں، کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل. جیسے یہاں فرما دے الم تر کیف فعل ربک بعاد، تو یاد رکھو وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں نا جی عذاب شذاب کوئی نہیں، یہ تو اتفاقات ہیں زمانے کے، یہ تو حادثے ہوتے رہتے ہیں، کہیں زلزلہ آ گیا، کہیں جناب کوئی لاوا پھٹ گیا، کہیں جناب کوئی دریا نے اپنا پانی باہر نکل اگل دیا، کہیں جناب پہاڑوں میں کوئی ایسے مادے تھے کہ وہ پھٹ گئے اور اس کی وجہ سے یہ ہو گیا. تو یہ جو ذہن ہوتے ہیں نا خدا کو نہ ماننے والے، وہ اپنے دماغوں سے تعویلات دوڑاتے ہیں کہ دیکھو جی کبھی مسلمان ملکوں میں بھی تو زلزلے آ جاتے ہیں، کبھی اگر کافروں کے ملک میں آتا ہے تو مسلمانوں کے ملک میں بھی آ جاتا ہے، کبھی بجلی وہاں گرتی ہے تو کبھی ہمارے یہاں بھی گر جاتی ہے، کبھی پہاڑوں کے اندر برقان جسے لاوا آپ کہتے ہیں بہ نکلتا ہے. یہ تو حادثات ہیں، یا یہ زمینوں کے تاثیرات ہیں، یا یہ سکل ارضی اور غیر سکل کا مسئلہ ہے، اس میں اللہ کا کیا تعلق ہے نعوذ باللہ. تو بعض کافر جو ہیں اپنے ذہن کو یوں بناتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا میرا بدنی غور کرو، کیف فعل، کیف فعل ربک، تیرے رب نے کیسے کیا، کیا ماننا؟ فرمایا اگر یہ عذاب ہوتا، حادثہ ہوتا، تو صرف قوم عاد کے لیے نہ ہوتا، ایک قوم کے لیے حادثہ آئے اور دوسری قوم کو کچھ نہ ہو. یہ عجیب پڑھا لکھا حادثہ ہے. فرمایا عجیب حادثہ ہے کہ فرعون آئے پانی میں تو غرق ہو جائے، موسیٰ علیہ السلام اسی دریا سے گزر جائے. ایسا حادثہ تم بھی کوئی مثال دو، تم بھی ایسی کوئی مثال دو کہ پانی انتظار میں ہے، کہ موسیٰ علیہ السلام بما 600,000 بنو اسرائیل کے اسی دریا سے گزر جاتے ہیں اور اسی دریا میں فرعون گھوڑے ڈالتا ہے، فوجیں ڈالتا ہے اپنی، جب پوری فوجیں دریا میں آ جاتی ہیں تو دریا مل کے اسی کو غرق کر دیتا ہے. اللہ نے فرمایا تیرے رب نے کیا ہے، اگر یہ حادثے واضح ہوتے، تیرا رب کرنے والا نہ ہوتا، تو پھر نبی بھی مارے جاتے، موسیٰ علیہ السلام بھی مارا جاتا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم بھی ماری جاتی. لیکن غور کرو، 124,000 نبی گزر آئے، جب میں نے ان کی قوموں کو پکڑا ہے تو میرے نبیوں کو تو کچھ نہیں ہوا، ان کو تو میں نے بچا لیا ہے، ان کی تو میں نے حفاظت کر لی ہے. تو معلوم ہوا عذاب دینے والا تیرا رب ہے، کوئی اتفاقی نہیں.
یہ عذاب بڑا سمجھدار عذاب ہے کہ قوم لوط پہ جب عذاب آیا ان کے ایک دو آدمی جو تھے وہ اتفاق سے مکے آئے ہوئے تھے. قوم لوط پہ جب عذاب آیا نا جی ان کی بستیوں کو الٹ دیا گیا. قوم لوط جو تھیں یہ جارڈن کے قریب ہیں, اب بھی وہاں جو سمندر ہے اس کو کہتے ہیں بحر میت. بحر میت اسی لیے کہتے ہیں کہ جہاں اللہ کا قہر اور عذاب آیا تھا آج بھی وہاں کوئی مچھلی کوئی چیز زندہ نہیں رہ سکتی, اس لیے اس کو کہا جاتا ہے بحر میت. اور اسی طرح قوم عاد جو ہے بعد نے کہا یہ اسکندریہ اور دمشق مراد, دمشق جو ہے مراد ہیں, بعد نے کہا کہ نہیں بلکہ یہ حضرموت اور یمن کا علاقہ ہے. ذات الاحقاف جو ہیں یہ وہ علاقے ہیں, کیونکہ اللہ نے قرآن میں عرب کو مخاطب کیا ہے تو عرب کے مخاطب کرنے کے لیے ان چیزوں پر نظر ڈالی گئی جو کم از کم عرب والوں نے دیکھے ہوں, عرب والوں نے سنے ہوں, عرب والوں نے سمجھے ہوں. اب اگر عربوں کو مثال دے دی جاتی کسی ایک دور کے ملک کی جو انہوں نے کبھی زندگی میں دیکھا ہی نہیں تھا تو یہ تو کہتے پتہ نہیں عذاب آیا بھی تھا کہ نہیں آیا تھا, ہمیں کیا پتا, ہم سے تو جی ہزاروں میل دور ہے. اللہ نے فرمایا شام روز جاتے ہو, خیبر سے روز گزرتے ہو, مدائن سے روز گزرتے ہو اور اسی طرح یمن کے سفر کرتے ہو. لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف, گرمیوں کا تمہارا سفر ہے, سردیوں کا تمہارا سفر ہے, ان مقامات سے تو تم گزرتے ہو, ان کے حال احوال تو تم نے خود دیکھے ہوئے ہیں, اس لیے ذکر کیا. اچھا اسی طرح فرعون جو ہے اس نے مصر پہ حکومت کی تو مصر کا تو ویسے بھی عرب سے ایک تعلق رہا, بلکہ اتنا گہرا تعلق ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں, کیونکہ سب سے اللہ کے کعبے کو آبادی کا ذریعہ کون بنے, حضرت اسماعیل, تو ان کی اماں بھی ادھر سے تھی, پھر حضرت اسماعیل نے جب شادی فرمائی تو اسی شہر سے فرمائی, اس لیے ان کا تو ایک بڑا عجیب سا ربط ہے. تو اسی لیے آپ اب غور فرمائیں تو فرمایا الم تارا کیف فعل ربک بعاد. اب دیکھو نا جی اللہ تبارک نے تیرے رب نے کیسا کیا, تو سیدھی سی بات ہے مسلمان یہ کہتا ہے کہ جو بھی کرتا ہے ہمارا رب کرتا ہے, ہمارا خدا کرتا ہے. فرق یہ ہے یاد رکھو کہ کافر جو ہے وہ راستے میں بیچارہ بھٹک جاتا ہے, یعنی وجہ سے کھجور میں اٹک گیا, آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹک گیا. کہ آدمی مر گیا تو کافروں سے پوچھا جی یہ کیوں مر گیا, انہوں نے کہا جی کیا کرے کینسر ہو گیا تھا مر گیا. اچھا اب اس کی نظر صرف مرض تک گئی اور پھنس گئی, مومن کی نظر ذرا آگے چلی جاتی ہے کہ اس کینسر کو مرض کو پیدا کرنے والا کون ہے. اللہ تو نے کہا بھائی اس لیے مر گیا, ہمارے اللہ نے لکھا تھا مر گیا, اس لیے کہ وہ سبب تک نہیں رکتا مسبب تک جاتا ہے مومن, اور کافر جو ہے وہ سبب میں پھنس جاتا ہے کہ جی میں نے پانی پیا اس لیے پیاس بجھ گئی. مسلمان نے کہا الحمدللہ, اللہ تیرا شکر ہے تو نے پیاس بجھائی, اس لیے کہ پانی میں پیاس بجھانے کی تاثیر کس نے رکھی, اللہ نے. اچھا اگر بیماری لگ جائے پانی پیتے جائیں پیاس نہ بجھے تو پھر پانی تو کسی کام کا نہ رہا. تو اس لیے مومن جو ہے وہ اپنے مسبب پہ جاتا ہے, اپنے خالق کی طرف رجوع کرتا ہے. موت آ گئی کہے گا اللہ نے موت دی, بچہ پیدا ہوا ہاں جی کیا ہوا جی اللہ نے لڑکا دیا ہے جی الحمدللہ. اگلا بھی کہے گا اچھا بھی اللہ اس کی عمر دراز کرے, اللہ صالح بنائے, کیونکہ مومن کی نظر اسباب پہ نہیں رہتی سیدھی خدا پہ جاتی ہے. خیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ و دانش فرنگ, سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. تو جب اللہ پاک کسی کو مدینہ پاک کی اتباع نصیب کر دے, محمد مدنی کی سنت نصیب کر دے, وہ ان اسباب میں نہیں الجھتا, پھر وہ مسبب پہ جاتا ہے. پھر اپنے رازق کو نہ پہچانے تو محتاج, کیوں جب اس نے رازق کو پہچان لیا بات ہی ختم ہو گئی. اس لیے ہمیں الم تارا کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد. اب آگے آد اور ارم تو بعد میں فرمایا ارم جو ہے اصل میں یہ آد کے دادے کا نام ہے, آد ابن اوس, اوس ابن ارم, ارم ابن سام, سام ابن نوح, یوں یعنی نسب چلے گا. آد کا باپ ہے آس, آس کا باپ کون ہے ارم, ارم کا باپ کون ہے سام, سام کا باپ کون ہے نوح علیہ السلام. کیونکہ نوح علیہ السلام کے تین بیٹے ہیں جس سے یہ ساری دنیا بنی ہے, یہ تو بلا وجہ ایسے ہم لڑ رہے ہیں, وہ سید ہے, وہ قریشی ہے, وہ سندھی ہے, وہ چینی ہے, وہ ہندی ہے, ہم باپ بھی ایک ہے اور ماں بھی ایک ہے, جھگڑے تو ویسے ہیں ہمارے یہاں. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قومیں بنا دی کہ ایک دوسرے کو ہم ڈھونڈ سکیں. کہ آپ کو آپ دیکھیں نا جی دس آدمیوں کا نام مکی ہو سکتا ہے,
تو اب آپ نے مولوی مکی ڈھونڈنا ہو تو کیسے ڈھونڈو؟ اچھا بھی کون مولوی مکی؟ او جی فلانا. کوئی پنجابی پہچانا گیا، کوئی سندھی بن کے پہچانا گیا، کوئی افغان بن کے پہچانا گیا. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اللہ نے فرمایا یہ تمہاری شاخیں، قبیلے، ذاتیں، برادریاں اس لیے ہیں کہ تمہاری پہچان اور آسان ہو جائے. ورنہ میرے نزدیک سے عزت والا وہ ہے جو تقوی والا ہے. میرے نزدیک بلال کالا ہے لیکن میرے مدنی کا رکھوالا اور خادم ہے، وہ جنت کا حقدار ہے. ابو جہل نبی کا چاچا ہے، جہنم کے درمیان میں کھڑا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، یہ قومیت کے جھگڑے، یہ لسانیت کے جھگڑے، یہ صوبائیت کے جھگڑے، یہ وطنیت کے جھگڑے، یہ اسلام کے خلاف ہیں. اس لیے حضور نے فرمایا تھا ایسے نعروں سے باز آ جاؤ، یہ بدبودار نعرے ہیں، لڑانے والے ہیں. انما المؤمنون اخوة. جب تم نے کلمہ پڑھ لیا تم بھائی بن گئے. اب مشرق میں ہو، مغرب میں ہو، شمال میں ہو، جنوب میں ہو. اور یہی بات کفر کو ڈرا گئی، یہی بات کفر کو ڈرا گئی. انہوں نے ایک زہر پھیلایا، انہوں نے ہمیں سلو پوائزن دیا کہ کبھی ہمیں خان بن کے لڑا دیا، کبھی ہمیں صوبائیت پہ لڑا دیا، کبھی ہمیں لسانیت پہ لڑا دیا، کبھی ہمیں قومیت پہ لڑا دیا. ان کو پتا ہے کہ یہ بیچارے سرکس کے شیر ہیں. اگر یہ اپنی حقیقت کو پہچان گئے پھر مسلمان بن گئے، ہمیں پھر کہیں ٹھکانا نہیں ملے گا. اس لیے اس نے ہمیں الجھایا ہوا ہے کہ ہم ان نظریات میں لڑتے رہیں اور دشمن محفوظ رہے. اللہ سے دعا کرو اللہ مسلمانوں کو پھر ایک بنا دے. ہمارا خدا بھی ایک ہے، محمد مدنی بھی ایک ہے، قرآن بھی ایک ہے اور کعبہ بھی ایک ہے. پھر کون سے جھگڑے ہیں خدا کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان ملک میں امن و امان قائم فرمائے، مسلمانوں کو پھر بھائی سے بھائی بنا دے. اللہ ان کے دلوں کی قدورتوں کو، نفرتوں کو، عداوتوں کو، بغض کو دور فرما دے. میرا اللہ ہمارے پھر سوتے ہوئے چشمے، جس رحمت سے تو نے لڑتے ہوئے صحابہ کو بھائی بنا دیا تھا، تو قادر ہے پھر ہمارے دلوں کو جوڑ دے. اللہ تبارک و تعالی عالم اسلام کو جوڑ دے. تو اب دیکھیں جی، آد بیٹا بنا کس کا؟ آس کا یا اوس کا؟ اوس بیٹا بنا کس کا؟ ارم کا. اور اسی طرح ارم بیٹا بنا سام کا، اور سام بیٹا بنا نوح علیہ السلام. نوح علیہ السلام کتنے بیٹے ہیں؟ تین، ہام، سام، یافث. ہام، سام اور یافث، یہ ساری دنیا ان تین کی اولاد ہے. ساری دنیا جو عرب جو ہیں یہ سامی ہیں، یہ سام کے علاقے کے لوگ ہیں. کچھ یافث کی اولاد ہیں، اور جو کالے ہوتے ہیں، نیگرو ہوتے ہیں، افریقن ہوتے ہیں، ہام کی اولاد ہیں. تو اس طرح یہ تین بیٹوں کی اولاد ہے ساری کی ساری، اس کے علاوہ کہیں کوئی نہیں. تو اب ارم میں جا کے یہ دونوں مل جائے. اچھا سمود جو ہے وہ بھی ارم کا بیٹا ہے. سمود ارم کا بیٹا ہے. آد آس کا آس ارم کا بیٹا ہے. تو دونوں کا دادا ایک بن گیا، یعنی ارم میں جا کے دونوں مل گئے. اس لیے کبھی قرآن کہتے ہیں آد اور اس کے بعد ارم، کیونکہ آد دو ہیں، ایک پہلے گزرے ہیں ایک بعد میں. تو کبھی کہا جاتا ہے آد انل اولا اور آد انل اخرا، اور کبھی کہا جاتا ہے آد ارم والے. اچھا بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں، ارم جو ہے ان کے قبیلے کا نام تھا. بعض علماء نے یوں بھی فرمایا. اچھا بعض نے کہا کہ ارم جو ہے دراصل جو آد ہے، آد کے پھر دو بیٹے تھے، ایک شداد اور ایک شدید. ایک کا نام تھا شدید اور ایک کا نام تھا شداد. شدید مر گیا، شداد نے وہ جنت بنائی تھی جو دنیا میں مشہور ہے کہ جی جنت ارضی. اس نے جو جنت کے بارے میں سنا کہ قیامت میں جنت ہوگی اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا، اس نے دنیا میں ایک جنت بنائی. اور جناب باغات لگائے، سونے چاندی کے محل بنائے. جب جنت بالکل تیار ہو گئی، تیاری کی کہ جاؤں اور جنت میں کچھ دن رہوں، ابھی آپ ڈیڑھ میل دور سے اللہ کا قہر آیا، جنت بھی گئی اور خود بھی گیا، بھی امان اللہ ہو گئے. تو دونوں ختم ہو گئے، وہ اپنی جنت میں داخل بھی نہ ہو سکا. حضرت امیر معاویہ، سب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، کیونکہ یہ کاتب الوحی ہیں اور سالہ ہے حضور محمد مصطفیٰ کا، یہ تو دشمنوں نے اڑا دی ہیں. کبھی نام بھی لیں تو کہتے ہیں گالی ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. ورنہ سیدنا علی کاتب الوحی ہے اور داماد نبی ہے محمد مصطفیٰ. اسی طرح سیدنا معاویہ کاتب الوحی ہے اور سالہ ہے محمد مصطفیٰ رضی اللہ عنہ و رضو عنہ. اللہ سب پر اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. تو ان کے زمانے میں ایک آدمی تھا عبداللہ ابن ابی قلابہ، وہ آدمی تھا. وہ جناب ایک جگہ سے گزرا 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 گزرا، تو وہ اسی جنت میں سے جا کے گزرا، وہ جو بنائی تھی شداد نے.
وہ تو ختم ہو گئی جنت، جنت تو اجڑ گئی، کون سی جنت تھی، جنت بندے کی بنائی، جنت بھی رہتی ہے کبھی، لیکن وہاں پر جیسے آثار قدیمہ پائے جاتے ہیں، وہاں آثار پائے گئے، اس نے لوگوں سے پوچھا، ڈھونڈا کہ بھئی یہ کیا ہے، یہاں بڑے ستون ہیں اور یہ دلالت کرتے ہیں کہ یہاں بڑی بلڈنگیں ہوں گی اور یہاں بڑے باغات ہوں گے، یہ کیا ہے؟ اور تو علاقے میں کچھ نہیں، انہوں نے کہا بھی یہ وہ جنت ہے شداد والی، تو انہوں نے آگے بلغہو، انہوں نے آگے حضرت معاویہ کو خبر دی کہ ایسے میں ایک جگہ سے گزرا ہوں اور وہاں میں نے ایسی ایسی چیزیں پائی ہیں، لوگوں سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ شداد کی جنت ہے، تو آپ نے کہا بھی اللہ جانتا ہے، مجھے تو پتا ہے نہیں. اسی طرح بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک صحابی آ گئے، ان سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کا ذکر کیا جو بات وہ سن چکے تھے، تو اس نے کہا ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو، مجھے حدیث یاد آ گئی، محمد مصطفیٰ جب حضور کا نام آئے تو درود شریف تو پڑھ لیا تھا، جب بھی نام آئے، جتنی دفعہ نام آئے اتنی دفعہ درود پاک پڑھیں گے، جتنی درود میں کثرت کرو گے یاد رکھو اتنی قیامت میں حضور کا قرب نصیب ہوگا، اتنی حضور کی محبت اور تعلق نصیب ہو. جتنی آدمی کو ہمت ہو سکے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھڑے لیٹ درود شریف بالکل کثرت سے پڑھا کرے، اور اسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتیں فرمائیں گے اور تمام پریشانیاں بھی دور ہو جاتی. تو وہ اس نے کہا جی ٹھہرو ٹھہرو، مجھے ایک حدیث مبارک یاد آ گئی. اس نے کہا کیسے؟ آپ نے فرمایا حضور نے مجھے خبر دی تھی، آپ نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا، ایک زمانہ آئے گا، اس زمانے میں ایک آدمی میری امت کا ہوگا، مسلمان ہوگا، احمر ہوگا، اشقر ہوگا، قصیر ہوگا، سرخ رنگ ہوگا، آنکھیں اس کی جو ہیں وہ اشقر ہوں گی، یعنی نہ سفید نہ سیاہ، یعنی ہلکی سی نیلی، ان کو کہا جاتا ہے اشقر. اور فرمایا قصیر قد اس کا درمیانہ ہوگا، اور اس کے حاجب پر، یہ حاجب کہتے ہیں اس کو بھوے کو، اس پر بھی ایک خال ایک تل ہوگا، اور اس کی گردن پر بھی ایک تل ہوگا، وہ آدمی اس جنت میں گزرے گا جو شداد نے بنائی تھی. اس نے کہا میں نے حضور کی حدیث سنی تھی. تو حضرت معاویہ نے کہا ٹھہرو ٹھہرو جلدی کرو، جس نے مجھے سنائی نا اس کو بلاؤ. تو عبداللہ ابن ابی قلابہ کو ہم نے فرمایا وہ ہوا اس کا، دیکھو جو میرے نبی نے فرمایا تھا یہ بالکل وہی ہے کہ نہیں ہے، رنگ بھی سرخ ہے، قد بھی چھوٹا ہے، اور ماتھے پر بھی اسی طرح تل ہے، اور گردن پر بھی اسی طرح تل ہے، اور خبر دینے والا بھی یہی ہے. اس لیے بعض علماء نے اس ارم کو، ارم سے مراد جنت بھی لی ہے، بعض نے ارم سے قبیلہ بھی لیا ہے، اور بعض نے ارم سے وہی دادے والا نام بھی لیا ہے. الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربک لبالمرصاد. دعا کریں اللہ ہم کو اور ہر مسلمان کو عذاب سے بچائے.